हेलो व्यूवर्स, मेरे दोस्तों, सज्जनों और बेलियों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हर बार की तरह उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे और अच्छे अच्छे काम भी कर रहे होंगे और अपनी केयर भी कर रहे होंगे, अपनी ब्यूटी की केयर भी कर रहे होंगे और अपने आप को खूबसूरत दिखने के लिए कुछ ना कुछ करते होंगे, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। ब्यूटी टिप तो हर किसी को करनी ही चाहिए। तो आज का मेरा वीडियो का टॉपिक जो है ना, वो आपकी फेस ब्यूटी के बारे में है। फेस ब्यूटी कुछ ऐसी है कि जो फर्स्ट नज़र किसी की पड़ती है तो डायरेक्टली फेस पर पड़ती है, उसके बाद किसी और साइड पर जाती है। फर्स्ट जो है ना, वो फेस आपका मेन पॉइंट होता है। तो फेस अगर दिखे अच्छा तो बात करने को भी दिल चाहता है उसका और देखते रहने को भी मन करता है। फेस ब्यूटी में मैं आज की वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ आपकी आई लैशेज़ के बारे में। आपकी जो आइज़ लैशेज़ हैं उसको आप कैसे गहरा कर सकते हैं, उसकी ग्रोथ कैसे बढ़ा सकते हैं, उसके बाल जो आँखों के पलकें आप अपनी कैसे लंबी कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल, बहुत इजी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं, जो मैंने खुद भी अप्लाई किया था अपनी आई लैशेज़ के ऊपर, लेकिन मैंने कंटिन्यूली नहीं कर पाया। करीब 7 दिन के बाद या 5 दिन मैंने यूज़ किया, उसके बाद इसको छोड़ दिया मैंने। टाइम की मैनेजमेंट के हिसाब से नहीं कर पा रहा था। ये ख़ास तौर पर लेडीज़ जो है ना वो कर सकती हैं इजी घर में। तो उनके लिए ये टिप, ख़ास उनके लिए ये वीडियो बन रही है, क्योंकि मेरे जो यूट्यूब के चैनल के सब्सक्राइबर हैं उनमें काफ़ी हद तक जो है ना फीमेल्स भी हैं। तो जब मैंने किचन गार्डनिंग का चैनल स्टार्ट किया था तो इतनी ख़ास नहीं थी। अ, तकरीबन 7% जो है ना वो फीमेल्स थी। तो अब की बार जो है ना 47% जो है ना फीमेल हो गई हैं। बढ़ते बढ़ते मेरे चैनल को ज़्यादा वॉच वो करती हैं, फीमेल्स करती हैं, क्योंकि किचन गार्डनिंग और गार्डनिंग जो है ना वो ज़्यादातर शौक जो है ना वो औरतों में पाया जाता है, फीमेल्स में पाया जाता है, क्योंकि वो फुल टाइम, करीब फुल टाइम ही घर में रहती हैं। कुछ हाउस वाइफ जो होती हैं तो वो ज़्यादातर इस चीज़ को, इस पॉइंट को गौर करती हैं कि प्लांटिंग के बारे में और अदर जो मैं टिप्स बताता हूँ ब्यूटी टिप्स के बारे में। इसलिए मेरी जो व्यूवर्स हैं वो ज़्यादातर फीमेल्स हो रही हैं। फ़िलहाल अभी तो मेल ज़्यादा हैं, लेकिन वो उनकी क्वांटिटी भी बढ़ रही है। तो इसलिए मुझे लेवल रखना पड़ता है, मेल के लिए भी और फीमेल के लिए भी। तो आपकी आई लैशेज़ आप कैसे ग्रो कर सकते हैं उसको, ये बहुत इजी टिप एंड ट्रिक बताने वाला हूँ मैं आपको। आप वैसलीन तो यूज़ कर रही होंगी या कर रहे होंगे, ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है। कोई भी यूज़ कर सकता है इनमें से, क्योंकि सर्दी का सीज़न देखें स्टार्ट हो चुका है। और आप जो सर्दी के सीज़न में है, वैसलीन तो वैसे ही यूज़ करते होंगे या करती होंगी हाथों पर, पाँव पर, इसको सॉफ्ट करने के लिए, क्योंकि खुश्क हो जाते हैं, हाथ पाँव खुश्क हो जाते हैं। तो उनके जो सॉफ्टनेस पैदा करने के लिए आप ये यूज़ करती होंगी। तो आपने रात को सोने के टाइम फिंगर की मदद से, या ये आप जो टूल देख रहे हैं ये फीमेल यूज़ करती होंगी, जो आई लैशेज़ को मोड़ती हैं, शायद ये इसके ऊपर कोई काजल वगैरह लगा के यूज़ करती हैं इसको, या इसको मोड़ने के लिए होता है पलकों को, लेकिन मुझे इसका नाम नहीं पता। लेकिन मैं तो अप्लाई करता था फिंगर की मदद से। फिंगर की मदद से थोड़ी सी वैसलीन अपनी फिंगर के ऊपर लगाता था और आँखों के ऊपर, आँखों को बंद करके इसके आँखों के पलकों के ऊपर मैं उंगली फेर लेता था। सब बाल जो है ना वो भीग जाते थे मेरा। तो आप भी ऐसा करें, फिंगर की ही मदद से बेस्ट रहेगा। जब आप सोने के लिए जाएं, जब आप डिनर से फारिग हो जाएं, हाथ मुंह धोकर आप जब सोने के लिए जाएं, ये नहीं कि टीवी देखने के लिए, जब सोने के लिए जाएं तो अपने साइड टेबल, बेड के साइड टेबल पर ही आपकी ये वैसलीन पड़ी हो तो फिंगर की मदद से थोड़ी सी हल्की सी लगा लीजिए, ज़्यादा नहीं, फिंगर की मदद से थोड़ी सी आपकी फिंगर टिप के ऊपर हल्की सी लगा लें और आँखों को बंद करें और ऊपर से ये आप इसको फेर लीजिए बालों के ऊपर, अपनी आई लैशेज़ के ऊपर। ऊपर वाली, ये पिक्चर में आप चेक कीजिए, ऊपर वाली साइड पर भी इसने तो खैर खोल के लगाया है, लेकिन मैं बंद करके लगाता था। वेल, जैसे भी आपको इजी लगे आप कर सकते हो। इसका कोई नुकसान नहीं है। इसको पेट्रोलियम जेल भी बोलते हैं, जो वैसलीन होती है, इसका कोई नुकसान नहीं होता, आप अप्लाई कर सकते हैं। आँख में लग भी जाए तो नो प्रॉब्लम।
تو آپ اس کو آئی لیشز کے اوپر لگائیے اور نیچے والی سائڈ پر بھی فنگر کی مدد سے لگا دیجیے. قریب 1 انچ جو ہے نا دائرہ 1 انچ سرکل آپ بنا لیجیے. ضروری نہیں صرف بال کے اوپر ہی لگے. اپنی آئی لیشز کے اوپر والی جو جلد ہوتی ہے آپ کی اسکن ہوتی ہے، آنکھ کا جو دروازہ ہوتا ہے، آنکھ کا جو پردہ ہوتا ہے اوپر والا، اس کے اوپر بھی آپ لگا سکتے ہیں. آپ یہ تصویر کو آپ دیکھ لیجیے، جیسے یہ لگ رہی ہے آپ کو، آپ بھی ایسے یوز کریں. تو رات کو سو جائے کریں، لگاتے ہی سو جائیں آپ. تو اگر ٹی وی آپ دیکھیں گے لگا کے تو کچھ ایسا ہوگا، جب آپ پلکیں جھپکیں گے تو آپ کے جو آنکھوں کے اوپر تھوڑی سی نا چکنائی ٹائپ محسوس ہوگی، آپ کو فیل ہوگا کہ دھندلا پن آپ کو لگ رہا ہے. لیکن وہ کیونکہ یہ جو آنکھوں کے اندر چلی جاتی ہے، یہ جو آنکھ کا جو گول کنچر ٹائپ جو ہوتا ہے اس کے اوپر لگ جاتی ہے، تو ہمارا فوکس جو ہے نا وہ تھوڑا سا آؤٹ لگتا ہے، اس لیے دھندلا پن نظر آتا ہے ہمارے ٹی وی دیکھنے میں. اس لیے سونے سے پہلے آپ لگائیں، اپلائی کریں اور آرام سے اپنے بستر میں لیٹ جائیں اور سو جائیں. اور صبح اٹھ کے آپ نارملی جو واٹر سے آپ فیس واش کرتے ہیں تو اس سے آپ دھو سکتے ہیں. تو یہ کنٹینیولی اپلائی کرتے رہیں تو آپ کے دیکھیں گے. پہلے میں تو یہ آپ کو کہوں گا کہ پہلے آپ پکچر لیجیے اپنی آنکھوں کی، آنکھیں بند کر کے آپ پکچر، کوئی آپ کا فیملی ممبر آپ کا پکچر ٹیک کر دیں آپ کی، تو 1 مہینے کے بعد پھر سے نئی پکچر لے کر اس کو کمپیئر کریں آپ کے کیا فرق آپ کو فیل ہوا ہے. تو میں شور 100% آپ کو کہتا ہوں کہ 1 مہینے کے بعد آپ کو کافی گروتھ آپ کو فیل ہوگی کہ ہماری واقعی آنکھیں گروتھ کر رہی ہیں. تو اس سے آپ کی آنکھیں بھی موٹی نظر آئیں گی، جیسے بڑے سائز کی ہوتی ہیں. بڑی آج کل تو وہ میک اپ کے تھرو کرتے ہیں نا، وہ کاجل سائڈوں پر لگا، آؤٹر لائن جس کو بولتے ہیں، وہ لگا کے تو ایسا لگتا ہے جیسے آنکھیں بڑی ہیں. تو آپ نیچرلی خود ہی کر سکتے ہیں. اپنی پلکوں کو بڑا کریں تو ایسا لگے گا جیسے آنکھ آپ کی اچھی لگ رہی ہے، فل سائز بڑے سائز کی ہے. تو آپ اپنی آئی لیشز کے علاوہ جو آئی برو ہوتے ہیں آپ کے اوپر والے بار جو دیکھ رہے ہیں، اس کے اوپر بھی اپلائی کریں. اگر آپ کے براؤن ہیں، ڈارک نہیں ہیں، لائٹ براؤن ہیں، بال کم آتے ہیں، تو آپ اس کے اوپر بھی فنگر کی مدد سے ایسے لائن بنا لیا کریں. تو اس سے بھی آپ کے جو اوپر والے بال ہیں اس کی گروتھ بھی پیدا ہوگی، اس سے بھی بال جو ہے نا وہ گھنے ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یہ آپ پکچر چیک کیجئے، یہ پہلے تو لگانے سے پہلے کی ہے اور آفٹر بھی ہے. جب انہوں نے اچھی طرح اپلائی کر لیا کچھ مہینوں کے بعد، تو یہ اس ٹائپ کی آپ کو آنکھیں نظر آئیں گی آپ کی. میں نے پکچر ٹیک کی تھی، اپنی پکچر کھینچی تھی اپنی، لیکن وہ بعد والی مجھے ملی نہیں. آئی مین کہ جو پہلے بنائی تھی نا میں نے، وہ مجھے ملی نہیں، یا مجھ سے ڈیلیٹ ہو گئی یا میری بیٹی سے ہو گئی. وہ مجھے کنفیوژن رہی، مجھے افسوس بھی ہوا کہ یہ کیسے ہو گیا، کیونکہ کمپیئر میں نے کرنا تھا، مجھے خود فیل ہو رہا تھا. کیونکہ جب میں جیسے جیسے اپلائی کرتا تھا دن بہ دن نا، جب پھر میں آنکھ کھولتا تھا تو ایسے لگتا تھا جیسے میرے بال زیادہ ہیں اور اوپر اٹھا رہا ہوں میں، اس ٹائپ کی لگتی تھی. پتہ نہیں اب مجھے لگتا تھا یا سچ میں ایسا تھا. وہ تو آپ اپلائی کر کے اپنے اوپر آزما سکتے ہیں، آپ بھی کریے ایسا. اور یہ میں ایسے ہی نہیں بتا رہا آپ کو، میں نے سرچ کر کے پھر اپنے اوپر اپلائی کیا تھا، اور اپنے اوپر اپلائی کرنے کے بعد آپ کے لیے یہ میں ٹپ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو آپ اس کو گوگل کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر بھی سرچ کر سکتے ہو، ہاؤ ٹو گرو آئی برو اور ہاؤ ٹو گرو آئی لیشز. یہ آپ کرو تو آپ کو یہ ویسلین اور پیٹرولیم جیل کے بارے میں بھی بتایا جائے گا کہ آپ کیسے کیسے کر سکتے ہو. اس سے ہنی بھی ہوتا ہے، شہد کے ساتھ بھی ایسا کر سکتے ہیں، لیکن میں نے یہ اپلائی کیا تھا، مجھے زیادہ یہ ایزی لگا. وہ کچھ اور کچھ کسی اور ٹائپ کی تھی بنانے کے لیے، ہنی تھا اور ساتھ میں شاید کچھ مجھے یاد نہیں ہے. میں نے بنایا تھا، لیکن میں نے اپلائی پھر 2 سے 3 دن اپلائی کیا اس کو، لیکن پھر مجھے لگا کہ میں بناؤں پھر اپلائی کروں. یہ ویسے ہی ڈائریکٹلی انگلی ڈالی اور آنکھ میں لگا لی، یہ ایزی لگا مجھے. کیونکہ جو ایزی وے ہے وہ آپ کریے، وہ نا ڈیلی بیسس پر چلتا رہتا ہے. اگر مشکل کام ہوگا بنا کر لگانے والا تو پھر وہ بہت شارٹ وے ہوتا ہے، کچھ دنوں کے لیے ہی ہوتا ہے. وہ آج لگائیں گے، پرسوں لگائیں گے، 2 دن بعد پھر کہیں گے کیا کرنا ہے چھوڑو. اس لیے جو ایزی وے ہے وہی آپ جو نا وہ پاسبل وہی ہے کہ آپ وہی شارٹ جو وے ہو وہی فائنڈ کریں اور وہی اپلائی کریں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی آنکھیں یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد لمبی لمبی فیل ہو رہی ہوں گی، آئی لیشز لمبی لمبی فیل ہو رہی ہوں گی، آپ کے من میں لڈو پھوٹ رہے ہوں گے، چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو، جو بھی ہو، چاہے لڑکا ہو، لڑکی ہو، عورت ہو، بوڑھی ہو، اماں ہو اور بابا جی ہوں، جو بھی ہوں.
ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں اچھا دکھوں دوسرے کو، تو آپ ایک دوسرے کو اچھا دکھنے کے لیے، دکھانے کے لیے نیچرل جو چیزیں ہوتی ہیں اس کے اوپر دھیان دیجئے، تو آپ بھی کر سکتے ہیں سب کچھ۔ اوکے ویورز، میری ویڈیوز کو سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر فیس بک، ٹویٹر اور جو گوگل پلس ہے اس کے اوپر شیئر کرنا دوستوں کے ساتھ اور پبلکلی نہ بھولیے گا، کیونکہ مجھے جتنے زیادہ ویوز ملتے رہیں گے میں اس ٹائپ کی آپ کے لیے، خصوصی آپ کے لیے ویڈیو بناتا رہوں گا اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اوکے، تو اب پھر کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ پھر اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے گڈ بائے، سی یو اینڈ ٹاٹا، اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔